फीलिंग को और उसके मुताबिक उसको वो चीज़ प्रोवाइड करनी है, उसकी केयर करनी है, उसको ढांपना है। ये नहीं को जो है ढांपा बनी है। पाक कलाम में क्या लिखा है कि अपनी बीवियों को क्या करना है, तो उन्होंने ढांपना है। जैसे हम अपने बदन को ढांपते हैं, बहुत जरूरत है कि हमें अपनी बीवियों को ढांपें और खानदान को ना बताएं, क्योंकि ये बदन दिखाने के लिए नहीं है, खुदा ने आपको छुपाने के लिए दिया हुआ है। और हम लोग जो है अपनी बीवियों की कोई बात भी बाहर ना बताएं। कोई अच्छा नहीं होता। आज जो आपको अच्छे लग रहे हैं, ये वक्ती तौर पर आपसे बातें लेने के लिए या आपको बेवकूफ बनाने के लिए अच्छे लग रहे हैं। जब आप अपनी बातें बता देते हैं अपनी बीवियों की, उसके बाद आपका कोई पर्दा नहीं रहता और फिर लोग वही आपका तमस्कर उड़ाते हैं। तो बहुत जरूरत इस बात की है कि शौहर जो है जैसा अपने बदन को कपड़ों में और जिस तरह अपने कपड़े बदन को छुपा करता है, इसी तरह अपनी बीवी की तमाम बातें छुपा कर सिर्फ आपको पता हो या आपकी बीवी को पता होना चाहिए। बाहर कभी भी जो है शोर ना करें। और खानदान जो है, जो जोड़े जो है, काम में जोड़े वही होते हैं जो एक दूसरे की बात को सेपरेट रखते हैं, कहीं पर बताते नहीं है, क्योंकि उन्होंने कभी बताया नहीं, क्योंकि कभी ऊंच नीच होती है। अक्लमंद वो शख्स है जो कि इस ऊंच नीच को बाहर निकल नहीं देता। तो बहुत जरूरत है कि शौहर जो है इस औरत को ढांपे, उसकी केयर करे। हम देखते हैं कि शौहर को भी चाहिए कि वो अच्छे अल्फाज जो है अपनी बीवी के लिए इस्तेमाल करे। जैसा वो काम करके आता है तो बीवियां भी बहुत काम करती हैं। और नोट किया गया है, जितना सर्वे किया गया है और जो रिसर्च उसके मुताबिक एक मर्द जितना चलता है उससे कई गुना ज्यादा औरत चलती है। क्यों करती है कि घर में जो वो राउंड मारती रहती है, इसी काउंट किया जाए तो जितना शॉर्ट चल के जाकर ऑफिस में बैठ गया है, लेकिन और बैठती नहीं। और आज हम देखते हैं कि बेबी पालना बहुत मुश्किल काम है, जो बजाय जो है आसान लगता है। हमारे घर में एक छोटा सा बेबी आया हुआ है और तकरीबन उसको 7-8 दिन हो गए, ना तो सोने देता, रात को रोना शुरू रहता है और बार बार जो है डिस्टर्ब करता है, बार बार फूड लेता है, हर घंटे के बाद उसको जो है मिल्क प्रोवाइड करना पड़ता है। और उसका कोई पता नहीं किस टाइम हंसना शुरू करेगा, खेलना शुरू कर देगा और किस टाइम ये उठ के रोना शुरू कर देता है। और देखते लेते हैं, बाप माँ को डांटे, माँ बाप खराब बात करेगी तो वो यही पिक करते हैं और इसके बाद जो अपनी जिंदगी में आएंगे वो इसी तरह को फॉलो करेंगे। झगड़ा हमेशा बंद कमरे में होना चाहिए, कभी बच्चों के सामने ऐसी बात जो है नहीं करें। कोई आप गुस्सा या फिर कोई बात ऐसी है भी जो समझते हैं कि गलत है, डोर बंद करके बात करें। उसमें एक बच्चा भी अंदर नहीं आना चाहिए, क्योंकि आपके झगड़े का अफेक्ट जो है वो बच्चे पड़ते हैं, उनकी परवरिश अच्छी होती है, उनका जहन जो है वो मफलूज हो जाता है। तो बहुत ज़रूरत है कि छोटी छोटी बातों को लेकर फैमिली लेके चलें। और देखेंगे कि बाबरकत खानदान वही होते हैं जो एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं। अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं है तो औलाद भी बिगड़ी होगी। आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें, आपकी औलाद जो है बाबरकत नहीं बनेगी। और हिसाब आपको ऊपर देना पड़ेगा, बीवी का भी साथ, क्योंकि आपने सोच समझ के फैसला किया था। जब निकाह होता है लड़की लड़का दोनों फैसला खुद सोच समझ करते हैं, कोई पीछे फाड़ के नहीं करता, कोई बंदूक किससे पीछे रखी होती है, हाँ करो। जब हम हाँ करते हैं तो फिर हमें दोनों का साथ देना है और फिर अपनी रजामंदी से ही हम लोग जो है बच्चों को दुनिया में ला लेके आते हैं। और जब बच्चों को अपनी रजामंदी से लाए हैं, इसका हिसाब भी हमें देना है। तो हम खुदा डरते हुए और थथरा करते जो पाक कलाम में लिखा है उसके माफिक अमल करते हुए अगर पाक कलाम की औलाद को हम लोग सिखाएं तो वही खानदान जो है बाबर करेंगे। शादी का को बंद करें और हम दुआ करें अपने नाम के लिए जलाल और अपनी मोहब्बत अपने ही काम कर शुक्र इन 25 सालों के लिए जो तुमने बेटे और बेटी को दी, और इन तमाम बेटियों के लिए और बेटों के लिए जो तूने खुदा इनको अता की। अब मैं दुआ करता हूँ खुदावन इस जोड़े को तू मुबारक कर और खुदावन ये कभी अलग ना हो। तो कहता है जिसको खुदा ने जोड़ा है उसे कोई, लेकिन यही अल्फाज जो है, अच्छे अल्फाज जो है, पॉसिबल है कि आपको बाहर ले जाए, उसकी थकान खत्म हो जाएगी तो वो आपके लिए फिर दोबारा काम करने के लिए एग्री हो जाएगा। तो बहुत बड़ा राज ये है कि आपके छोटे अल्फाज जो है बहुत काम करते हैं। अगर आपने शोरों को अच्छे अल्फाज दें, उनका हौसला दें, अगर वो कहीं पर से परेशान होकर आए हैं तो आप लोग बताएं कि ऐसे कोई मसला नहीं है, खुदावन हमारे साथ है और ये जो मसले हैं ये पड़ते रहते हैं और हटते रहते हैं, दुख आते हैं और दुख चले जाते हैं। ऐसे अल्फाजों से क्या होगा, आपका शौहर जो है वो ज्यादा देर जो है वो यंग रहेगा। दूसरी बात ये है कि अपने शौहर को बहुत अच्छी जो है डाइट दें, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है कि अगर शौहर ही बीमार होएगा तो बच्चों की परवरिश किस तरह होगी। जब पैसा ही नहीं घर आएगा, जब आपके घर में जो है रिज़्क़ ही नहीं होगा
تو کس طرح شوہر جو ہے کام کر سکے گا؟ ایک اچھے الفاظ اور ایک اچھی خوراک، یہ دو ایسی چیزیں ہیں جو شوہر کو چلاتی ہیں، اس سے شوہر کی ایج بڑھتی ہے۔ آپ پتہ ہے کہ شوہر ہمیشہ لڑکی سے بڑا ہوتا ہے اور سوچ لیں کہ انہیں جانا بھی پہلا میں، اگر اس کی اچھی فوڈ ہوگا، اچھی خوراک ہوگی تو اس کی ایج بڑھے گی، وہ دیر تک جوان رہے گا، دیر تک بیماری سے خیال کرے، کیونکہ ہیلتھ اگر خراب ہو گئی تو سوچ لیں کمانے کا ذریعہ ایشین وے سے صرف جو ہے شوہر ہی ہوتا ہے۔ دوسری چیز ہم دیکھتے ہیں کہ دوسرا پارٹ جو ہے وہ شوہروں کا ہے۔ خداوند نے پرمیشن نہیں دی کہ آپ جو ہیں اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھائیں، خدا نے منع کیا ہے، کیونکہ یہ عورت جو ہوتی ہے نازک ہوتی ہے۔ اور آپ خود سوچیں کہ اگر آپ اس کو مارے کٹیں گے، اس کو ڈپریس کریں گے تو کیا ہوگا، اس کا ایفیکٹ کیا پڑے گا؟ پاسبل ہے کہ کوئی چوٹ ایک ایسی لگ جائے کہ اور نکارا ہو جائے، بچے کون پالے گا، پرورش کون کرے گا، گھر میں آپ نہیں ہوں گے، پیچھے دیکھ بھال کون کرے گا؟ اور بہت ضرورت ہے شوہروں کو، خدا نے کہا ہے کہ اس سے محبت کرے اور اس کی تمام چیزوں کی کیئر کرے، کیونکہ وہ آپ کا بدن ہے۔ کوئی ایسا بندہ نہیں دیکھا گیا جو ڈنڈی لے کے اپنے بدن کو مارنا شروع کر دے، کیونکہ بدن جو ہے یہ آپ کا بیوی کی مانند ہے۔ جس طرح ہم اپنے بدن کو پرورش دیتے ہیں، ان کو پالتے پوستے ہیں، ان کی کیئر کرتے ہیں، اس طرح خدا نے کہا اپنی بیوی کی کرو، پرورش کرو۔ جب آپ کو سردی لگتی ہے تو آپ فوراً موٹے کپڑے پہنتے ہیں، جب آپ کو گرمی لگتی ہے تو آپ لوگ پتلے کپڑے پہن لیتے ہیں۔ آپ کے جسم کو کوئی بیماری ہوتی ہے، جب اس کو دکھ ہوتا ہے، کوئی زخم ہوتا ہے تو آپ کا پورا جسم جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے، اور آپ کس طرح کہتے ہیں جلدی سے علاج کرایا جائے۔ اس طرح اپنی بیوی کی آپ نے سردی گرمی میں فیل کرنا ہے، اس کی فیلنگ کو، اور اس کے مطابق اس کو وہ چیز پرووائڈ کرنی ہے، اس کی کیئر کرنی ہے، اس کو ڈھانپنا ہے۔ یہ نہیں کو جو ہے ڈھانپا بنی ہے۔ پاک کلام میں کیا لکھا ہے کہ اپنی بیویوں کو کیا کرنا ہے، تو انہوں ڈھانپنا ہے۔ جس ہم اپنے بدن کو ڈھانپتے ہیں، بہت ضرورت ہے کہ ہمیں اپنی بیویوں کو ڈھانپیں اور خاندان کو نہ بتائیں، کیونکہ یہ بدن دکھانے کے لیے نہیں ہے، خدا نے آپ کو چھپانے کے لیے دیا ہوا ہے۔ اور ہم لوگ جو ہیں اپنی بیویوں کی کوئی بات بھی باہر نہ بتائیں، کوئی اچھا نہیں ہوتا۔ آج جو آپ کو اچھے لگ رہے ہیں، یہ وقتی طور پر آپ سے باتیں لینے کے لیے یا آپ کو بیوقوف بنانے کے لیے اچھے لگ رہے ہیں۔ جب آپ اپنی باتیں بتا دیتے ہیں اپنی بیویوں کی، اس کے بعد آپ کو کوئی پردہ نہیں رہتا اور پھر لوگ وہی آپ کا تمسخر اڑاتے ہیں۔ تو بہت ضرورت اس بات کی ہے کہ شوہر جو ہے جیسا اپنے بدن کو کپڑوں میں اور جس طرح اپنے بدن کو چھپا کرتا ہے، اسی طرح اپنی بیوی کی تمام باتیں چھپا کرتا ہے۔ صرف آپ کو پتا ہو یا آپ کی بیوی کو پتا ہونا چاہیے۔ باہر کبھی بھی جو ہے شور نہ کرے۔ اور خاندان جو ہے، جو جوڑے جو ہیں، کام میں جوڑے وہی ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کی بات کو سیپریٹ ہوتے ہیں، کہیں پہ بتاتے نہیں ہیں، چونکہ انہوں نے کبھی بتایا نہیں، چونکہ کبھی اونچ نیچ ہوتی ہے۔ عقل مند وہ شخص ہے جو کہ اس اونچ نیچ کو باہر نکل نہیں دیتا۔ تو بہت ضرورت ہے کہ شوہر جو ہے اس عورت کو ڈھانپے، اس کی کیئر کرے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ شوہر کو بھی چاہیے کہ وہ اچھے الفاظ جو ہے اپنی بیوی کے لیے استعمال کرے۔ جیسا وہ کام کر کے آتا ہے تو بیویاں بھی بہت کام کرتی ہیں، اور نوٹ کیا گیا ہے، جتنا سروے کیا گیا ہے اور جو ریسرچ اس کے مطابق ایک مرد جتنا چلتا ہے اس سے کئی گنا زیادہ عورت چلتی ہے۔ کیوں کرتی ہے کہ گھر میں جو وہ راؤنڈ مارتی رہتی ہے، اسی کاؤنٹ کیا جائے تو جتنا شوہر چل کے جا کے آفس میں بیٹھ گیا ہے، لیکن عورت بیٹھتی نہیں ہے۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ بیبی پالنا بہت مشکل کام ہے، جو بظاہر جو ہے آسان لگتا ہے۔ ہمارے گھر میں ایک چھوٹا سا بیبی آیا ہوا ہے اور تقریباً اس کو 7-8 دن ہو گئے، نہ تو سونے دیتا، رات کو رونا شروع رہتا ہے اور بار بار جو ہے ڈسٹرب کرتا ہے، بار بار فوڈ لیتا ہے، ہر گھنٹے کے بعد اس کو جو ہے ملک پرووائڈ کرنا پڑتا ہے، اور اس کا کوئی پتہ نہیں کس ٹائم ہنسنا شروع کرے گا، کھیلنا شروع کر دے گا، اور کس ٹائم یہ اٹھ کے رونا شروع کر دیتا ہے۔ اور دیکھتے لیتے ہیں، باپ ماں کو ڈانٹا یا ماں باپ خراب بات کرے گی تو وہ یہی پک کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو اپنی زندگی میں آئیں گے وہ اسی طرح کو فالو کریں گے۔ جھگڑا ہمیشہ بند کمرے میں ہونا چاہیے، کبھی بچوں کے سامنے ایسی بات جو ہے نہیں کریں۔ کوئی آپ پہ غصہ یا پھر کوئی بات ایسی ہے بھی جو سمجھتے ہیں کہ غلط ہے، ڈور بند کر کے بات کریں۔ اس پہ ایک بچہ بھی اندر نہیں آنا چاہیے، کیونکہ آپ کے جھگڑے کا افیکٹ جو ہے وہ بچے پڑتے ہیں، ان کی پرورش اچھی ہوتی ہے، ان کا ذہن جو ہے وہ مفلوج ہو جاتا ہے۔ تو بہت ضرورت ہے کہ چھوٹی باتوں کو لے کر فیملی لے کے چلیں، اور دیکھیں گے کہ بابرکت خاندان وہی ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ اگر آپ کی انڈرسٹینڈنگ اچھی نہیں ہے تو اولاد بھی بگڑی ہوگی۔ آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں، آپ کی اولاد جو ہے بابرکت نہیں بنے گی، اور حساب آپ کو اوپر دینا پڑے گا، بیوی کا بھی حساب، کیونکہ آپ نے سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا تھا۔ جب نکاح ہوتا ہے
لڑکی لڑکا دونوں فیصلہ خود سوچ سمجھ کرتے ہیں. کوئی پیچھے پھاڑ کے نہیں کرتا, کوئی بندوق کس سے پیچھے رکھی ہوتی, ہاں کرو. جب ہم ہاں کرتے ہیں تو پھر ہمیں دونوں کا ساتھ دینا ہے, اور پھر اپنی رضامندی سے ہی ہم لوگ جو ہے بچوں کو دنیا میں لا کے لے کے آتے ہیں. اور جب بچوں کو اپنی رضامندی سے لائے ہیں اس کا حساب بھی ہمیں دینا ہے. تو ہم خدا سے ڈرتے ہوئے اور تھرتھرا کھاتے جو پاک کلام میں لکھا ہے اس کے موافق عمل کرتے ہوئے اگر پاک کلام کی اولاد کو ہم لوگ سکھائیں تو وہی خاندان جو ہے بابر کریں گے. شادی کا یہاں کو بند کریں اور ہم دعا کریں. اپنے نام کے لیے جلال اور اپنی محبت اپنے ہی کام میں شکر ہے خدا ان 25 سالوں کے لیے کہ تو نے بیٹے اور بیٹی کو دی, اور ان تمام بیٹیوں کے لیے اور بیٹوں کے لیے جو تو نے خدا ان کو عطا کی. اب میں دعا کرتا ہوں خدا اس جوڑے کو تو مبارک کر, اور خدا یہ کبھی الگ نہ ہو. تو کہتا ہے جس کو خدا نے جوڑا ہے اسے کوئی